बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आज के शो में डिस्कस करेंगे बोर्ड ऑफ पीस। पाकिस्तान उसका हिस्सा बन चुका, शामिल हो चुका। व्हाट्स कमिंग नेक्स्ट, उसके बाद क्या होने जा रहा है। इसके बोर्ड जो है ये कौन कौन से प्रॉब्लम्स हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों के सॉर्ट आउट करने या एड्रेस करने जा रहा है, ज़रा उस पर डिटेल में बात करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में ये बहस का आगाज़ कर दिया गया कि नेशनल असेंबली में या किसी भी फोरम के ऊपर इसमें शामिल होने से पहले डिबेट नहीं करवाई गई। तो ज़रा इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। नंबर 2, जहाँ पर इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स में पाकिस्तान को बहुत नुमाया किरदार का हामिल समझा जा रहा है और ऑब्वियसली हम सबके लिए एक काबिल फ़ख्र मोमेंट है। पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स या हमारे इंटरनल इश्यूज़ को एड्रेस जिस तरह किया जाना चाहिए, क्या किया जा रहा है। ऑपोजिशन और हुकूमत के गैप्स बहुत ज़्यादा हैं, ज़रा उसके ऊपर भी आज के शो में बात करेंगे। पहले सेगमेंट में मैं तारुफ करवा दूँ, मैं ज्वाइन किया जनाब हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने, वज़ीर मुमलिकत हैं बराए सकाफ़त व वर्सा। मिनिस्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया जी। वालेकुम सलाम। आप ठीक हैं सर? सर थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। हुज़ैफ़ा साहब, ट्रंप अमन बोर्ड पाकिस्तान की शमूलियत बहरहाल एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इंटरनेशनल डेवलपमेंट है। बट ऑपोजिशन स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक चीज़ के ऊपर शुक्वा कुना है कि जनाब इस मैटर को पार्लियामान में लेके आते, डिस्कशन करते, उसके बाद डिसाइड करते व्हाट टू डू। सर क्यों अपोजिशन को एतमाद में नहीं लिया गया इस मैटर पे? देखें जी, बहुत शुक्रिया। एक तो मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर है एक हाई पावर बोर्ड कहें या एक हाई पावर कमेटी बनी, जिसके अंदर ज़ाहिर है इस अमन बोर्ड में दीगर भी इस्लामी ममालिक मौजूद हैं। और ये आज नहीं, कुछ 4-5 महीने पहले ये सिलसिला शुरू हुआ। और ज़ाहिर है आपने देखा कि फ़लस्तीन के वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का इवन के शुक्रिया अदा किया, जो सपोर्ट पाकिस्तान ने दी, कोई एहसान नहीं किया। पाकिस्तान ज़ाहिर है 1947 से जो है वो फ़लस्तीन के साथ हमेशा खड़ा रहा और फ़लस्तीन भी कश्मीर के मामले में हमारे साथ खड़ा रहा। लेकिन बात ये है कि कौमों की तारीख होती है, कौमों की एक हिस्ट्री होती है। हमारे मुल्क में एक तो इस तरह की कोई डिबेट का रुझान है नहीं कि हम इवन के कौमी सलामती के मामलात को अगर पार्लियामेंट में लेकर भी आ जाएँ, तो अपोज़िशन उसको जो है इतना कंट्रोवर्शियल नहीं बनाएगी कि फिर कोई फ़ैसला लेना जो है वो आसान रहेगा या मुश्किल हो जाएगा। हाँ। आपको याद है यमन का मामला हुआ था, सऊदी अरब के साथ हमारा दिल धड़कता है। वहाँ पर ज़ाहिर है जो 2 हॉली मॉस्क्स हैं, उनकी हिफाज़त के लिए एक चीज़ होनी थी, लेकिन उस वक़्त की अपोज़िशन ने जिस तरीके का माहौल बनाया और एक बिरादर ममालिक से हमारे ताल्लुकात को इवन के उसकी कॉस्ट पे उन्होंने उसकी मुखालफत शुरू कर दी थी। इसी तरीके से ये मामला जो मैं समझता हूँ, एक तो पाकिस्तान का इंटरनल मामला नहीं था, ये हमारे एक बिरादर मुल्क फ़लस्तीन से मुताल्लिक था। अगर फ़लस्तीन के वज़ीर-ए-आज़म प्राइम मिनिस्टर को एप्रिशिएट कर रहे हैं, फ़लस्तीन की आवाम इसको एंडोर्स कर रही है, तो मैं समझता हूँ कि एक ऐसी पोज़ीशन के सामने लेके आना बेवकूफ़ी होती, जो अपोज़िशन ज़ाहिर है अपने दीगर मामलात की वजह से इस पे इतनी नई कंट्रोवर्सी जन्म दे देती कि इसको कवर करना मुश्किल हो जाता। क्योंकि देखिए ये मैच्योरिटी का सबूत होता है। या तो अपोज़िशन बहुत मैच्योरिटी का सबूत दे रही हो, मैं कोई गिला-शिकवा नहीं कर रहा। मुमकिन है अगर पीएमएलएन अगर अपोज़िशन में होती, हमारे अरकान पार्लियामेंट के बारे में भी हुकूमत यही कह रही होती, जो हुकूमत उस वक़्त पावर में होती। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक मामला जिस पर ज़ाहिर है जो कंसर्न्स थे, वो उस बिरादर इस्लामी ममालिक जो मुल्क है फ़लस्तीन, उसके नहीं थे। तो उसके बाद बाकी दीगर इस्लामी ममालिक भी साथ थे। तो ये एक बहुत अच्छा मैं समझता हूँ कि एक डिसीजन है, जो कि प्राइम मिनिस्टर फेयर साहब ने इनफ, किया। डिसीजन के ऊपर और क्वेश्चन हम नहीं उठा रहे हुज़ैफ़ा साहब, लेकिन आपने देखा लास्ट ईयर एक पाकिस्तान हिंदुस्तान की जंग होती है। हम चले नंबर्स में 25 करोड़ कोट किया जाता है और कुछ लोग तो कहते हैं कि हमारी आबादी 25 करोड़ से भी बढ़ चुकी है। सर पूरी की पूरी कौम मुत्तहिद थी, कोई अपोजिशन नहीं थी, कोई हुकूमत नहीं थी, कोई सियासी जमात नहीं थी। ये भी बहरहाल इतना ही बड़ा मैटर ना सही, चले पाकिस्तान हिंदुस्तान जितनी जंग जितना बड़ा मैटर ना सही, लेकिन एक इंटरनेशनल मैटर तो था। और पूरी की पूरी कौम, आपको पता है कि हम हर पाकिस्तानी का दिल अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ धड़कता है। तो सबको ऑन बोर्ड लेना, आपको लगता है कि इट वाज नॉट गवर्नमेंट के लिए फिजिबल नहीं था सबको ऑन बोर्ड लेना इस पे? नहीं, इसमें इसीलिए देखें, वो कहते हैं जब मियाँ-बीवी राज़ी तो क्या करेगा काज़ी। अगर लड़की के भी माँ-बाप सारे राज़ी हैं, लड़की भी राज़ी है, हस्बैंड के भी तमाम रिश्तेदार, अज़ीज़-ओ-अक़ारिब राज़ी हैं, फिर उसमें आप ये कहें कि नहीं जी, इसके अंदर जो है बाकी जो उनके दोस्त अहबाब हैं, बाकी लोगों को भी एतमाद में ले लिया जाता है। भई, इसमें मेन एक ही जो फैक्टर है वो था फ़लस्तीन। अगर फ़लस्तीन के वज़ीर-ए-आज़म का नुक्ता नज़र कुछ और होता और हम कुछ और कर रहे होते, तब तो ज़ाहिर है कि नाजायज़ बात होती। या फ़लस्तीन की आवाम कुछ कह रही होती और हम कुछ कर रहे होते, तब भी नाजायज़ बात होती। एक चीज़ जिसका फ़ैसला फ़लस्तीन की आवाम ने करना है, फ़लस्तीन के वज़ीर-ए-आज़म ने करना है। उसका 2 जमा 2 4 होते हैं। आप ये कह सकते 2 जमा 2 के मामले पे इसको 4 करना है या सवा 4 करना है, पार्लियामेंट में ले आएँ। देखिए, एक ऐसी प्रैक्टिस जिसका कोई फ़ायदा ना हो,
اس پہ ایک انا بنا لینی، وہ میرے خیال سے مناسب بات نہیں ہوتی. ایک چیز سامنے ہے آپ کے کہ ہم نے فلسطین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اور فلسطین کا وزیر اعظم اس امن معاہدے کو سپورٹ کر رہا ہے یا پاکستان کی وزیر اعظم کی کاوشوں کو سراہ رہا ہے، تو کم از کم بڑے دل کا ثبوت دے کے آپ یہ کہیں کہ ٹھیک ہے جی کوئی ایسا معاملہ نہیں. اگر ملک کے بڑوں نے، وزیر اعظم نے، فیلڈ مارشل صاحب نے، وزیر خارجہ نے، سب لوگوں نے کوئی ایک فیصلہ لیا ہے تو ملک کے بہتر مفاد میں ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کہنے میں آپ کو کیا آ رہا ہے؟ اچھا حذیفہ صاحب، یہاں پر ایک اور سوال بڑا انڈر ڈسکشن ہے کہ ان ڈیز ٹو کم اگر یہی پیس بورڈ کوئی ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ جناب ڈی ملٹرائز کرنے کے لیے حماس کو فورسز میدان میں اتریں گی، پاکستان کی فورس بھی اس کا حصہ ہوگی؟ دیکھیں یہ آپ کا فورن آفس اس پہ ذرا ڈیسائیڈ کرے گا. یہ بڑا حساس سوال ہے جو کہ ڈائریکٹلی آپ کی فورن پالیسی سے لنکڈ ہے. لیکن ہم اگر مگر کا کیوں سوچتے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں گلاس آدھا خالی ہے، میں کہہ رہا ہوں گلاس آدھا بھرا ہوا ہے. انشاءاللہ حماس بھی اس امن بورڈ کو سپورٹ کرے گا، فلسطین میں امن آئے گا، جاریت جو اسرائیلی بدماشی ہے وہ ختم ہوگی، کارپٹ بمبنگ کا سلسلہ رک گیا ہے، دوبارہ جو ہے آپ کا غزہ ہے، فلسطین کے دیگر علاقے ہیں وہ بحال ہوں گے. پاکستان اپنی فوج بھیجے نہ بھیجے، آپ یہ کہیں کہ پاکستان کا امداد بھیجے گا نہیں بھیجے گا، ہم اپنی امدادی ٹیمیں وہاں بھیجیں گے، فلسطین کی خوشحالی کو بحال کریں گے. ہمیں مثبت سوچنا چاہیے بجائے یہ کہ ہم من حیث القوم ہر وقت جو سب سے کنٹروورشل بات ہوتی ہے اس کا سوچتے ہیں. اس سے پہلے بھی بہت سفر ہیں، یہ جو اچھائی کے سفر ہیں. میرے خیال سے ہم اچھی توقع رکھیں اور انشاءاللہ. فلسطین کے اندر ایک دائمی امن کے حوالے سے ہماری کوششیں جاری رہنی چاہیے. بالکل. اور جو سپورٹ ہم فراہم کر سکتے ہیں فلسطین میں امن کے لیے، وہاں کی لوگوں کی جو نسل کشی جو ہوئی ہے اس نسل کشی کو دوبارہ ان کی جو نسل ہے اس کو ریوائیو کرنے کے لیے ان اقدامات میں پاکستان انشاءاللہ کھڑا ہوگا اپنے بھائیوں کے ساتھ. انشاءاللہ. سر یہ 18ویں آئینی ترمیم پہ 8/1 پھر سے بحث سٹارٹ ہوگی. خواجہ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹکوسلا ہے. کیا کرنے جا رہے ہیں سر؟ صوبوں سے کوئی اختیارات واپس لینے جا رہے ہیں؟ what exactly is going to happen؟ نہیں کچھ بھی ایسا نہیں ہے جی. 28ویں آئینی ترمیم اگر آئے گی، 18ویں سر، 18ویں آئینی ترمیم. نہیں وہ 18ویں آئینی ترمیم کی کوئی بھی چیز انڈو 28ویں آئینی ترمیم ہی کرے گی نا سر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو بالکل. 28ویں ترمیم اگر آئے گی تو اس کے اندر 18ویں آئینی ترمیم کی وہ شکیں جس کا پچھلے 16 سال میں اندازہ ہوا کہ وہ رزلٹ نہیں آ سکا، ان کو ختم نہیں کیا جائے گا، ان کو بہتر کیا جائے گا. این ایف سی میں صوبوں کے شیئر کو کوئی متاثر نہیں کیا جائے گا، اس کی تقسیم بہتر کی جائے گی، مرکز کو مضبوط کیا جائے گا. اور شیئر اگر بلوچستان یا کے پی کے یا سندھ کا کم ہوگا تو سب سے بڑا شیئر پنجاب کا کم ہوگا. پہلے بھی پنجاب نے قربانی دی تھی. تو میرے خیال سے آپ سب دوست ہوپ فل رہیں. پیپلز پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ بھی اس میں انشاءاللہ تعالی آن بورڈ ہے اور انہیں مزید بھی کنونس کیا جائے گا کہ 18ویں آئینی ترمیم کو انڈو کرنا یا کویش کرنے کے لیے 28ویں آئینی ترمیم نہیں آئے گی، بلکہ اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے لائی جائے گی. اس کے جو گراؤنڈ ہے وہ وہی ہوں گے جو 73 کے آئین کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے 2010 میں یعنی 50 سال بعد ایک ترمیم متعارف کرائی جس کا نام 18ویں آئینی ترمیم رکھا. اگر 73 کے آئین میں 50 سال میں کوئی کمی آئی اور اس کو آپ نے 18ویں آئینی ترمیم کے ذریعے بہتر کر لیا تو 18ویں آئینی ترمیم تو 16 سال ہوئے ہیں. اگر اس میں کوئی شعبہ جو ہے شماریات کا یا کوئی اور شعبہ تعلیم کا اگر وہ مزید بہتری کا متقاضی ہے اور چاروں صوبے یہ سمجھتے ہیں کہ 16 سال میں کارکردگی ان اداروں کی یہ رہی، اب اس کو فردر بہتر کیا جائے، یا این ایف سی کے اندر ڈیفنس کا بجٹ اور پینشنرز کا جو پیسہ ہے اس کی تقسیم کر دوبارہ جو ہے چاروں صوبوں کو ان کے شیئر کے مطابق پیسے دے دیے جائیں، تو میرے خیال سے یہ ساری چیزیں میز پہ رکھی جائیں گی اور جس سے فیڈریشن بھی مضبوط ہو، صوبوں کے حقوق پہ قدغن نہ لگے، ایک ایسی ترمیم متعارف کرائی جائے گی. اس کو میرے خیال سے کوئی نئی کنٹروورسی نہ جنم دینی سر چاہیے، میں نہ ہم جنم کیٹیگوریکلی گزارش کروں گا سر آپ سے دو چیزیں. ایک این ایف سی ایوارڈ obviously زیر بحث ہے، کیا پیپلز پارٹی آن بورڈ ہے اس کے اوپر؟ اور نمبر 2 نئے صوبے بنانے کی بات کی جا رہی تھی، بہت ساری اس کے اوپر کیمپینز بھی چل رہی ہیں ایون ایٹ دس مومنٹ. کیا نئے صوبے بھی بننے جا رہے ہیں؟ یہ سر کیٹیگوریکلی میں آپ کو جواب دوں گا کہ میری معلومات کے مطابق پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور کو چیئرمین جو ہیں وہ اس حد تک کنونس ہیں کہ اگر 18ویں آئینی ترمیم کا کوئی ایک نقطہ فردر بہتر ہو سکتا ہے وہ کریں، اور این ایف سی کے حوالے سے وہ کنونس ہیں کہ واقعی کل مرکز میں ہم بھی آ سکتے ہیں. مرکز جتنا کمزور ہو چکا ہے فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے اس کو مزید مضبوط کیا جائے، اور اس کے لیے این ایف سی ایوارڈ میں بہتری لائی جانا جو ہے اس پہ کوئی مضحکہ نہیں ہے. جو دوسرا آپ کا سوال ہے کہ کیا جو ہے نئے صوبے بنائے جائیں گے یا نہیں، دیکھیں یہ ایک بڑا اہم موضوع ہے. اس میں چاروں صوبوں کی متعلقہ اسمبلیز ہیں، باقی چیزیں ہیں. اگر مرکز
اور یعنی نیشنل اسمبلی اور سینٹ کوئی فیصلہ کرے گی, پی ایم ایل این اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. لیکن ظاہر ہے اس میں سب کو آن بورڈ لینا ہے. اگر بلوچستان کو آپ نے 2 صوبوں میں ڈیوائڈ کرنا ہے تو ظاہر ہے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ, بلوچستان کی اسمبلی, ایون کہ وہاں 2/3 میجورٹی کے لیے آپ کو اپوزیشن کو بھی ساتھ لینا پڑے گا. کے پی کے کو اگر آپ نے ہزارہ صوبہ بنانا ہے تو وہاں پر متعلقہ صوبے میں وہ قرارداد پیش کرنا پڑے گی, وہاں پر بھی 2/3 آپ کو چاہیے. سندھ میں اگر اندورین سندھ ایک نیا صوبہ بنے اور حیدرآباد اور کراچی علیحدہ صوبہ بنے, اس کے لیے بھی 2/3 کی آپ کو ضرورت پڑے گی. پنجاب میں بھی 2/3 کی ضرورت پڑے گی. تو یہ چیزیں اگر کسی طرف سے آتی ہیں, کوئی جماعت کہتی ہے یا ہماری اپنی جماعت کے لوگ بھی اس پہ متفق ہوتے ہیں, تو یہ موضوع ڈیبیٹ کا حصہ ضرور بنیں گے. اگر نمبر گین ہوگی, آئین اس کی اجازت دے گا تو کریں گے, ورنہ نہیں کریں گے. جی سر 26ویں یعنی 26ویں اور 27ویں ترمیم بھی ہوئی تو تب بھی ہمیں یہی تھا کہ شاید ڈیبیٹ ہوگی, لیکن ڈیبیٹ کتنی ہوئی ہم سب نے دیکھی. لیٹس کنکلوڈ سر, کراچی وفاق کے انڈر لیا جا سکتا ہے؟ مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے سر, کوئی پلاننگ ہے اس طرح؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے, ڈیبیٹ اس لیے میں نے کہا کہ یہ میٹرز ریلیٹڈ ٹو پروونسز ہیں, اور جو میری معلومات ہیں ممکن ہے میں بھی آئی کوڈ بی رانگ, آج میں آئین کو اسٹڈی مزید بھی کر لوں گا. بیسیکلی متعلقہ صوبے سے قرارداد 2/3 میجورٹی سے پاس ہونا ہوتی ہے, پھر اس صوبے میں مزید ڈویژن کی گنجائش ہوتی ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ وہ ڈیبیٹ کے بغیر ہو نہیں پائے گا. باقی کوئی ایسی تجویز زیر غور نہیں ہے. کراچی والوں کا ہے, سندھ کے پاس ہے, سندھ حکومت اس کو چلا رہی ہے, اور اگر کبھی صوبے بنے, علیحدہ صوبہ بنا, تو جو بھی صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوگا وہ چلائے گا. مرکز کے پاس اور بہت سارے کام ہیں, ٹیکسیشن ہے, باقی چیزیں ہیں جو ہم نے کرنی ہیں, اور چاروں صوبوں کو متحد رکھنا ہے. کوئی ہم نیا ایسا جوار بھاٹا نہیں کھولنا چاہتے. اور اگر مصطفیٰ کمال صاحب کی اپنی ایک رائے ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ اس رائے کو نہ ہی سپورٹ کروں گا, اور نہ ہی میرے پاس ایسی کوئی معلومات ہے. حذیفہ صاحب تھینک یو ویری مچ فار ٹائم, بہت شکریہ. ناظرین, جناب حذیفہ رحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کی سیگمنٹ کا ٹیک اوے آئی تھنک ایک ہی ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کے اوپر پیپلز پارٹی آن بورڈ ہے کہ این ایف سی ایوارڈ میں بہتری لانی چاہیے. ہو سکتا ہے کل کو پیپلز پارٹی وفاق میں گورنمنٹ بنا لے, اینڈ دیٹس واٹ حذیفہ رحمان صاحب سیڈ. ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, وہ آپ کی خدمت میں گوشت گزار کر دوں. یہ ہمارا ٹرمپ امن بورڈ بہت انڈر ڈسکشن ہے, وائڈلی انڈر ڈسکشن ہے. میں آپ کو بڑا کریڈبلی بتا رہا ہوں کہ اگر کل کو کوئی اس طرح کی فورس تشکیل دی جاتی ہے حماس کو ڈیملٹرائز کرنے کے لیے, اور کہیں پر بھی کوئی اس طرح کا سیٹ اپ بنایا جائے کہ جس کے اندر فورس انوالوڈ ہو, تو پاکستان کی فورس ول ناٹ بی پارٹ آف دیٹ. میں اگر جملہ آپ کو کیٹیگوریکلی کوٹ کر سکوں تو کسی بھی فلسطینی کے خلاف پاکستان کی فوج کی بندوق استعمال نہیں ہوگی. اب اس کو آپ لوگ خود سے ڈی کوڈ کر لیجئے گا, اس کو جس طرح آپ نے پھیلانا ہے پھیلا لیجئے گا, لیکن میں آپ کو بڑے وثوق سے, بڑا کریڈبلی یہ کوٹ کر رہا ہوں کہ ان ڈیز ٹو کم اگر کوئی بھی اس طرح کی فورس بنتی ہے جو حماس کو ڈیملٹرائز کرنے کے لیے یا اپنے فلسطینی بھائیوں کے خلاف ہمیں لگے کہ کہیں پر کوئی استعمال ہوگی, تو اس پہ پاکستان اس کا حصہ نہیں ہوگا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ناظرین, اس سیگمنٹ میں ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب شوکت یوسف زئی صاحب نے. انہیں سے جانتے ہیں کہ تیرا والا آپریشن آج بھی انڈر ڈسکشن ہے. آج بھی ڈاکٹر عباد صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جناب سہیل افریدی صاحب کے اپروول سے آپریشن ہو رہا ہے. وہاں پر انہوں نے بیٹھ کر پکس کمیٹی میں اس کی اپروول دی ہے, اور بظاہر صرف مخالفت کر رہے ہیں, صرف دکھانے کے لیے کہ وی آر اینٹی آپریشن. شوکت صاحب السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. سر آج ڈاکٹر عباس صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ سہیل افریدی صاحب نے کوئی اپروول دی ہے یا رضامندی شامل ہے آپریشن کی خیبر پختونخوا میں؟ پتہ نہیں ڈاکٹر عباس صاحب کو کہاں سے اطلاع آ گئی ہے کہ سہیل افریدی صاحب نے اس کی اپروول دی. کوئی اپروول نہیں دی ہے, لیکن ظاہر ہے جو انٹیلیجنس بیس آپریشن ہوتے ہیں اس کی تو الگ بات ہے, وہ تو کئی عرصے سے ہو رہے ہیں. لیکن اس طرح کے جو بڑے آپریشن ہیں اس پہ وہ آج بھی اس بات کے قائل ہیں کہ جی جو لوکل مشران ہیں, جو علاقے کے معززین ہیں, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کے ساتھ مشاورت کی جائے جی کسی بھی بڑے آپریشن شروع کرنے سے پہلے. اس سے یہ ہوگا کہ جو کولیٹرل ڈیمیجز ہے اس کے چانسز کم ہوں گے. جو پولیس فورس یا فوج جوان آپریشن کرتے ہیں ان کی شہادتیں کم ہوں گی, اور مقامی لوگوں کے تعاون سے یہ آپریشن بڑا کامیاب جا سکتا ہے. سر یہ مائنز اینڈ منرلز بل کے اوپر بھی عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز تو اپنی پارٹی کو بہت کلیئر تھی. کل پرسوں سے یہ بھی بہت بڑی کانٹروورسی بنی ہوئی ہے آپ کی جماعت کو لے کر. جی میں نے پڑھا نہیں ہے, میں چونکہ گاؤں میں تھا اور آیا ہوں, میں نے کل دیکھا ہے کہ کیبنٹ کی طرف سے اپروول آئی ہے, لیکن یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ وہی بل ہے یا ہو سکتا ہے اس میں کچھ ایسے امینڈمنٹ ہو جو صوبے کے حوالے سے ہو, کیونکہ بڑے عرصے سے بہت سارے لوگ جنہوں نے اپلائی کیا تھا اس کے لیے لیز کے لیے, ان کی لیزیں جو ہیں وہ
पेंडिंग पड़ी हुई थी और काफी जगहों पे लीज बंद थी कि जी नया कानून आ रहा है, तो हो सकता है उनके हवाले से कोई फैसला हुआ हो। लेकिन एक तो बड़ा जो ब्रॉड बेस जो कानून आने वाला था, जिस जिस जो सूबे से लेके वफाक के हवाले करना था, शायद वो शिके ना हो उसमें और सूबे के हवाले से हो। लेकिन मैं इस वक्त इस पे कुछ ज्यादा बहस इसलिए नहीं करना चाहता कि मैंने ये देखा नहीं है कि नया बिल क्या है। अच्छा सर, आज आपको पता चला होगा कि नेशनल असेंबली में आप ही के एमएनए खुर्रम शहजाद साहब, इकबाल अफरीदी साहब, उनके दरमियान भी कुछ तल्ख जुमलों का मीडिया के सामने तबादला हुआ है। पार्टी की इंटरनल रिफ्ट कहूँ इसको या दो शख्सियात की इंटरनल रिफ्ट कहूँ, मुझे प्लीज़ ज़रा समझने में थोड़ी सी मदद दे दीजिए। ये तो देखिए, अगर उनकी आपस की तल्ख कलामी है तो आप इसको पार्टी की तरफ से तो नहीं कह सकते। हाँ। तल्ख कलामी किसी का जो जाती मामला हो सकता है, पार्टी के साथ क्या मसला हो सकता है। पार्टी के लिए तो सारे मुश्किल वक्त में खड़े हैं दोनों। आप देख रहे हैं कि इससे ज्यादा मुश्किलात और क्या होंगी, उसमें पार्टी के साथ वो खड़े हैं। हाँ सर, तो जब ये मैं कह इसको दिया जाए ना पार्टी कि के अंदर कुछ इख्तिलाफात बात नहीं कह करते हो, बाहर आके कुछ बात करते हो, तो सर फिर लगता है कि ये पार्टी की इंटरनल रिफ्ट है। सकते। वो आप ये चूंकि एक ही मतलब अफरीदी साहब जो है खैबर से उनका ताल्लुक है, खुर्रम साहब जो है वो पंजाब से। पहाड़ से उनका ताल्लुक है, तो आपस में एक दूसरे के बड़े करीब करीब हैं। हम्म। और तो इस तरह की चीजें होती रहती हैं, ये नोक झोंक लगा रहता है, पार्टी के अंदर भी पार्टी से बाहर भी। अच्छा सर, 8 फरवरी पे आ जाते हैं। 8 फरवरी का द प्लान इज स्टिल ऑन, प्रोटेस्ट करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। देखिए 8 फरवरी को इंशाल्लाह ताला पुरअमन एहतजाज होगा, और वो इसलिए होगा कि बहुत बड़ा डाका पड़ा है 8 फरवरी को। और ये हम कैसे भूल सकते हैं और कैसे भुला सकते हैं और कैसे भूलने देंगे, क्योंकि एक हुकूमत जो बैठी है, जो ज्यादती कर रही है, जिसने अदालती निजाम का तहस नहस कर दिया है, जिसने करप्शन की सारे हदें अबूर कर दी हैं, बहुत सारे मामलात खराब हो रहे हैं, मुल्क को दलदल में फंसा दिया है। तो आप बताएं मुझे कि ऐसे में ये सब कुछ इसलिए हुआ है कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ। अगर ये मैंडेट चोरी ना होता तो शायद इनको ये मौका ना मिलता, लेकिन इनकी वजह से मुल्क को एक मुश्किल में दलदल में फंसा हुआ है। तो हम क्यों ना इस पे एहतजाज करें, और क्या पुरअमन एहतजाज करना जो है वो कोई जुर्म है? अगर नहीं है तो परेशान क्यों हो रही है? खामखा परेशान हो रही है क्योंकि इनको अवाम का मैंडेट नहीं पड़ा है और न ये अवाम का मैंडेट इनके साथ है, इसलिए ये खौफजदा है। बस सिंपल सी बात है। ये जो आप देख राना साहब की मल्टीपल स्टेटमेंट्स पढ़ी हैं, राना सनाउल्लाह साहब की मल्टीपल स्टेटमेंट्स हैं कि अगर थोड़ी सी भी एहतजाज में चीज़ें आउट ऑफ लाइन गई तो फिर वो 9th में और वो केसेस 26 नवंबर उस तरह की मिसालें लोग देते हैं सर। पर देखिए, हम तो अभी भी कह रहे हैं कि पुरअमन एहतजाज है ना हमारा, पुरअमन एहतजाज तो हमारा हक है। लेकिन अगर जाहिर है हुकूमत करना चाहती है तो पहले भी बहुत कुछ कर चुकी है, करे। लेकिन मुल्क तो नहीं चल रहा है ना, असल चीज तो मुल्क है। आवाम को तो कुछ नहीं दे पा रही है हुकूमत। 12 करोड़ आवाम खत गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पे मजबूर है इनके दौर में, और बेरोजगारी चली गई है 22% पर, हमारे दौर में 6% थी। इसी तरह अगर कर्जों को देखें तो कर्जे 77-78 हजार अरब तक पहुंच चुके हैं। है भी नहीं और विजन भी नहीं है। और जो आईपीपीस के साथ इन्होंने मायदे किए थे उसकी वजह से आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, कितनी मुश्किल में है। तो आई थिंक इनके पास कोई रास्ता है नहीं, रास्ता बचा नहीं है। ये जो दबे छुपे अल्फाज में ऐलान के बेचारे बेख्तियार हैं, लेकिन ख्वाहिश रहती है कि कोई मुज़ाकरात हो जाए, कोई रास्ता निकल आए। हम भी यही चाहते हैं कि रास्ता निकल आए, लेकिन इनके पास इख्तियार नहीं है। अगर इन्होंने मुज़ाकरात करने होते और ये वाकई सिंसियर होते मुज़ाकरात में, तो आई थिंक फिर तो ठोस इक़दामात होने चाहिए थे मुज़ाकरात के लिए। वो चीज़ नजर नहीं आ रही है। वो आप देख भी रहे हैं कि मुज़ाकरात ऐसे थोड़ी होते हैं कि आप एक वज़ीर आज़म जो है वो कहे मैं मुज़ाकरात चाहता हूँ, दूसरी तरफ पंजाब पुलिस हमारे लोगों को गिरफ्तार करे, मारे पीटे, उनकी इमरान खान की बहनों को मुलाकात की इजाजत न दे, इमरान खान से मुलाकातों पे पाबंदी लगाए। तो ये सख्तियां करके तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अगर मुल्क के खातिर मुज़ाकरात करने हैं तो फिर आपने सही मानों में मुज़ाकरात करने होंगे, अदरवाइज इस तरह मुज़ाकरात नहीं होंगे जिस तरह ये चाहते हैं। अच्छा शौक साहब, इस पे थोड़ा सा ना डिफरेंट ओपिनियन आता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के रहनुमाओं की जानिब से। आपसे चंद दिन पहले शफकत अब्बास साहब एमएनए आपकी जमात के सरगोदा से, मेरे शो का वो हिस्सा थे,
انہوں نے کہا جی کہ ہمارے اس مذاکرات کے لیے عمران خان صاحب کی رہائی یا سیاسی قیدیوں کی رہائی شرط ہی نہیں ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ الیکشن کمشنر کی تقرری، ڈیموکریسی کی سٹرینتھننگ، اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں حکومت سے، ہم اس اپنے مطالبے سے ہی دستبردار ہو گئے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی یا باقی سیاسی قیدیوں کی رہائی وہ بعد میں دیکھیں دیکھیے گے۔ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا ہے کہ ہم ماسز اکٹھے کر کے جلوس کے ذریعے عمران خان کو باہر کریں. ہم تو رول آف لا کی بات کرتے ہیں کہ رول آف لا ہو، عدلیہ آزاد ہو، میڈیا آزاد ہو تو عمران خان خود ہی باہر آ جائیں گے. مطلب ان پہ کیا کیسز ہیں؟ ان کے کیسز تو بچگانہ کیسز ہیں نا، وہ تو بچگانہ طریقے سے بنائے گئے ہیں، کوئی اس کے اندر حقیقت تو نہیں ہے. تو اگر عمران خان اگر میڈیا کی آزادی ہوتی ہے اور عدلیہ کی آزادی ہوتی ہے تو عمران خان کے کیسز تو ایک ہفتے کے اندر اندر ہی ختم ہو جائیں گے. وہ بھی باہر ہوں گے، ان کے تمام ساتھی باہر ہوں گے. سر بورڈ آف پیس پہ ریزرویشنز پاکستان تحریک انصاف نے شو کی ہیں. ابھی آپ سے پہلے حذیفہ رحمان صاحب میرے شو کا حصہ تھے، وہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں وہ میچورٹی نظر نہیں آ رہی اپوزیشن میں کہ ہم یہ اسمبلی میں لے کے جاتے، ہم اس کے اوپر ڈیبیٹ کرواتے. اگر میں لگتا کہ اپوزیشن اتنی میچور ہے تو ہم سب کو آن بورڈ لیتے، لیکن یہ فیصلہ فلسطینی بہن بھائیوں کے حق میں ہم نے لیا ہے، اور آپ دیکھیں گے ان ڈیز ٹو کم اس کے ثمرات آپ کو نظر آئیں. دیکھیں یہ اس وجہ سے نہیں انہوں نے کیا ہے، یہ پارلیمنٹ کو کی وقت ہی کچھ نہیں ہے، اور انہوں نے ثابت بھی کر دیا کہ پارلیمنٹ بے وقت ہے. اگر دیکھیں اتنا بڑا ڈیسیجن آپ کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ شوکت صاحب تھینک یو ویری مچ ٹائم، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین جناب یوسف زئی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. یس اپوزیشن کی ڈیمانڈ یہ بڑی لیجٹ سی ہے کہ کوئی بھی بہت بڑا ڈیسیجن جب حکومتیں لیتی ہیں تو اس کے اوپر بحث کروائی جاتی ہے پارلیمان کے اندر، میڈیا پہ بات ہوتی ہے، قوم کو اعتماد میں لیا جاتا ہے. لیکن حکومتی موقف کیا ہے وہ بھی ہم نے آج کے شو میں آپ کے سامنے رکھ دیا. وہ سمجھتے ہیں کہ جناب اپوزیشن اتنی سیریس نہیں ہے کہ اتنے بڑے ایشوز کے اوپر ان کی بحث کروائی جائے، ان سے بیٹھ کے بات کی جائے، وہ اس کو اتنی بڑی ڈیولپمنٹ کو کانٹروورشل کر سکتے تھے. بہرحال مجھے ایک چھوٹے سے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، میرے ساتھ رہیے گا. ناظرین اس سیگمنٹ میں ذرا ڈسکس کرتے ہیں ٹرمپ امن بورڈ. ایک بہرحال بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ہمیں جوائن کیا ہے جناب سردار مسعود خان صاحب نے، اقوام متحدہ میں سابق مستقل مندوب اور سفیر، جنیوا نیو یارک میں رہے ہیں، چین اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر رہے ہیں اور سابق صدر ہیں آزاد جموں کشمیر کے. سردار مسعود صاحب السلام علیکم. سر وعلیکم السلام سر تھینک یو ویری مچ فار ٹائم. میں ایک بڑا وہ جو آج ہماری عام ڈسکشن کا حصہ ہے پاکستان میں سوال، اس سے آغاز کروں گا کہ سر کیا ہمارے پاس اس امن بورڈ میں شریک ہونے یا نہ ہونے کی آپشن بھی تھی کیا ہمارے پاس؟ نہیں، ہمارے پاس یہ آپشن موجود نہیں تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ برس واقعہ حق کے بعد پاک امریکہ کے تعلقات بہت قریبی ہوئے. اس میں ایک عنصر یہ تھا کہ پاکستان کے اوپر اعتماد کیا گیا اور پاکستان کے اوپر کئی معاملات سے کی وجہ سے نئی ذمہ داریاں عائد ہوئی. مثال کے طور پر پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان جب ان کی جنگ ہو رہی تھی تو اس وقت سفارتی گفتگو کو آگے بڑھایا تھا. دوسری یہ کہ پاکستان ان 8 ممالک میں شامل تھا جن میں صدر ٹرمپ سے یہ اپیل کی تھی ستمبر 2025 میں یونائیٹڈ نیشنز کے اجلاس کی سائیڈ لائنز پہ کہ آپ جنگ بندی کریں، امریکہ اپنا کردار ادا کرے، صدر ٹرمپ اپنا کردار ادا کرے. صدر ٹرمپ نے اپنا کردار ادا کیا اور اس کے بعد 20 نکاتی فارمولہ دیا، اور ایک اعتبار سے ہم نے بھی اسے انڈورس کر دیا تھا. تو 20 نکاتی فارمولے سے ہم جڑے ہوئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے جو سٹرکچر بننا تھا اس کا ہم نے حصہ بننا تھا. اب یہ ہے کہ اور ہم نے اب اس کا حصہ بن گئے، نہ کی گنجائش نہیں تھی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان جب اس میں شامل ہو گیا ہے تو وہ اپنے اثر کے ذریعے جو اندر رہتے ہوئے اثر و رسوخ کے ذریعے کیا وہ فلسطین کے حق میں آواز اٹھا سکے گا. اور یہی منشا ہے پاکستان کا کہ وہاں جنگ بندی کروائی جائے، جنگ بندی کو مستقل کروایا جائے اور اس میں کسی قسم کی جو ہے خلاف ورزیاں نہ ہوں اسرائیل کی طرف سے. دوسرا یہ ہے کہ وہاں جو ہے تعمیر نو کا کام شروع ہو، وہاں جو ہے ایک قسم کا سلامتی کا ماحول، پیس اینڈ سیکیورٹی کا ماحول پیدا ہو اور فلسطینی ریاست کے لیے کوشش کی جائے. یہ مقاصد ہیں، اور جو اس کے بارے میں جو ہے ابھی بہت قیاس آرائی ہو رہی ہے، اس کی ساخت کے بارے میں، اس کے اہداف کے بارے میں، اس کے مینڈیٹ کے بارے میں کہ یہ بورڈ آف پیس جو ہے یہ کیا چیزیں کرے گا، کیا نہیں کرے گا، کتنی ایک اس کی استعداد ہے، اور کیا یہ اقوام متحدہ کے متبادل ہے یا یہ اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کام کرے گا، کیا اقوام متحدہ یا یورپ اس کے لیے تیار ہوگا یا نہیں ہوگا.
تو یہ کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات آنے باقی ہیں. سر یہی میری اگلی گزارش تھی آپ سے. میرا اگلا سوال آپ سے یہی تھا کہ غزہ والے معاملے کے اوپر اقوام متحدہ اتنا بڑا پلیٹ فارم ہوتے ہوئے اس بورڈ کی کیا ضرورت پیش آئی؟ یہ سوال صحیح بھی ہے اس اعتبار سے کہ جب بنیادی طور پر جب یہ ڈھانچہ بنایا گیا یا اس کے بارے میں جو 20 نکاتی فارمولہ تھا اس کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے امریکہ نے سلامتی کونسل کا راستہ اختیار کیا، اور وہ جو سلامتی کونسل کے مستقل اور غیر مستقل ارکان نے باہمی مشاورت سے جو قرارداد پاس کی 2803 وہ اس چیز کی اجازت دے چکی تھی، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ اقوام متحدہ بھی اس میں شریک ہو سکتا ہے، یا نہ صرف شریک ہو سکتا ہے بلکہ اس کی سربراہی کر سکتا تھا. لیکن صدر ٹرمپ ہیں، یعنی وہ باقی صدور جو امریکہ کے بھی رہے ہیں ان سے ذرا مختلف ہیں. ان میں نرگسیت ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس میں جو چیز بھی امن و سلامتی سے متعلق ہو اس میں امریکہ کی قیادت ہو، بالخصوص ان کی قیادت ہو. تو اس وجہ سے یہ آیا ہے، یعنی یہ اسے آپ صدر ٹرمپ کی شخصیت سے بھی مخصوص کیجئے کہ اس وجہ سے بھی یہ ڈھانچہ وجود میں آ رہا ہے. کیونکہ گزشتہ برس جو ہے مارکہ حق کے بعد سے وہ مسلسل کہتے رہے کہ کیسے انہوں نے 8 جنگیں رکوائی ہیں، اور وہ اس کو اقوام متحدہ کو نشانہ تنقید بھی بناتے رہے ہیں کہ وہ ایک مؤثر پیس کیپر نہیں ہے، یا مطلب یہ پیس کو ریزالو نہیں کر سکتے، مطلب کانفلکٹ ریزولوشن کے لیے اس کا رول جو ہے مؤثر نہیں ہے. اور وہ سمجھتے ہیں امریکہ کی وجہ سے اور صدر ٹرمپ اپنے تدبر کی وجہ سے اس میں بہت کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں. یہ اصل وجہ ہے. سر یہ فرمائیے گا ان ڈیز ٹو کم اگر یہی پیس بورڈ جس کا پاکستان ہے کوئی اس طرح کا فیصلہ کرتا ہے کہ فلسطینی عوام کے موقف سے کوئی متصادم ہو، تو پاکستان کے پاس کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی بھی موجود ہے؟ کیونکہ پاکستان کی تو بہت ہمیشہ سے بہت کلیئرٹی رہی ہے when it came to Palestine. دیکھیے فی الحال تو فلسطینی ریاست مجھے بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اس سلسلے میں جو ہے پاکستان نے تو ہمیشہ فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار کیا ہے، لیکن جو 20 نکاتی فارمولے میں یہ کہا گیا تھا، کم از کم اس میں ذکر موجود تھا کہ جب حالات معمول پہ آ جائیں گے تو فلسطینیوں کے خود ارادیت کے لیے کوشش کی جائے گی. اور لیکن اسرائیل نے یہ قسم کھائی ہے کہ وہ فلسطینی ریاست نہیں بننے دے گا. اور اگر ایک فریق نہیں مانتا، یعنی 2 ریاستی فارمولہ تھا نا، تو ایک فریق نہیں مانتا جس کو امریکہ بعد شامل ہے، تو فلسطینی ریاست بنتی نظر نہیں آ رہی. لیکن کم از کم پاکستان اس وقت تک جو ہے اپنی کنٹریبیوشن کرتا رہے گا جب تک کہ اہل غزہ کو ریلیف ملے، ان کی زندگی معمول پہ آئے، وہ قتل عام سے اور جینوسائیڈ سے بچیں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس ہے اس میں پاکستان نے یہی کہا ہے کہ ہم جو ہے ہم پیس انفورسمنٹ کے کسی عمل میں شریک نہیں ہوں گے. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ وہاں پیس کیپنگ کر سکتے ہیں. لیکن ایک صورتحال یہ بھی بن رہی ہے کہ جو اس وقت انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس بن رہی ہے اس کے کمانڈر جو ہیں، اس کی جو سربراہ ہیں، وہ امریکہ کے جیسپر جیفرز ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فیصلے بھی صدر ٹرمپ کریں گے یا جو ان کے دوسرے جو ساتھی ہیں وہ کریں گے. تو لہٰذا یہ کہ سوال آپ نے صحیح پوچھا ہے کہ اور لیکن اس وقت ہم کہہ دیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ یہ ہائپوتھیٹیکل کویسچن ہے کہ جس وقت ایسی حال پیدا ہوگی تو اس وقت تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان فیصلہ کرے گا. کیونکہ آپ نے ایک سیدھا سوال پوچھا، ویری اسٹریٹ کویسچن، کہ اگر اس کے فیصلے وہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت سے متصادم ہو جاتے ہیں تو پاکستان اس وقت کیا کرے گا. تو وہ صورتحال اس وقت دیکھنی. سر اسی طرح کا ایک معصوم سا اور سیدھا سا سوال اور آپ کی خدمت میں رکھوں گا. ان کیس کل کو حماس کو ڈی ملٹرائز کرنے کے لیے یہ بورڈ کوئی فورس تشکیل دیتا ہے، وہاں پر مختلف ممالک سے فورس مانگ لیتا ہے، اس پہ آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ کیا پاکستان کی فورسز مہیا کی جائیں گی فار ڈی ملٹرائزنگ آف حماس؟ پاکستان نے بارہا یہ کہا ہے کہ وہ اس قسم کی کسی کوشش کا حصہ نہیں بنے گا. یعنی وہ حماس کو ڈسارم نہیں کرے گا. اس لیے میں نے پہلے بھی کہا کہ پیس انفورسمنٹ نہیں کرے گا. اس میں مطلب یہ ہے کہ حماس کو اگر ڈسارم کیا جا رہا ہے تو پاکستان اس پورے پروسیس کا
हिस्सा नहीं होगा। लेकिन इसमें एक चीज़ मैं आपको बताऊं, अभी डावोस में भी सदर ट्रम्प ने एक मरतबा फिर हमास को ये कहा, ये पैगाम भेजा है, और बल्कि जो जैरेड कुशनर हैं उन्होंने भी ये पैगाम दिया है कि ये सारे का सारा इन्हिसार इस पे है, यानी ये जो प्लान वो बना रहे हैं बिलखुसूस तामीर नौ के हवाले से, इस पे है कि हमास डिसआर्म कर जाए, और वो कहते हैं कि वॉलंटरली कर जाए। जी और कुछ खबरें ऐसी रही हैं कि हमास और अमेरिका के राब्ते हैं, और उन राब्तों के ज़रिए हमास किसी हद तक आमादा हो गया है, लेकिन आप इनके ऊपर यकीन नहीं कर सकते जब तक कि हमास की तरफ से कोई बयान ना आए। फेयर इनफ। सरदार साहब, वैसे तो मेरा मानना है कि बहुत इंपॉर्टेंट टेबल के ऊपर अगर आपको हिस्सा मिल जाए तो आपके दोस्तों को भी आपके तवस्सुस से हिस्सा मिल जाता है। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से हियर इज कि हमारा चाइना के साथ कैसा रिलेशनशिप है होल वर्ल्ड नोज। इसी पीस बोर्ड में चाइना शामिल नहीं है, उन्होंने इसका हिस्सा नहीं बने, पाकिस्तान है। इसको कैसे देखते हैं, मतलब इसको कैसे, अगर थोड़ा सा एलाबोरेट करना चाहें मेरे नाज़रीन के लिए, तो कैसे एलाबोरेट करेंगे आप प्लीज? चीन इस पूरे पूरे बोर्ड ऑफ पीस के पूरे मामले के ऊपर गौर व खौज कर रहा है, और चीन जो है इसका हिस्सा नहीं बनेगा। मेरा एक ख्याल है कि वो किसी सूरत में इसका हिस्सा नहीं बनेगा, ना रूस बनेगा। रूस ने कुछ इस किस्म का मुबहम सा जवाब दिया है कि वो इसके ऊपर गौर करें, और उसके बाद ये हो सकता है कि जो अमेरिका ने उनका सरमाया जब्त किया हुआ है उसमें से $1 बिलियन देने के लिए तैयार हैं। ये पता नहीं तंज है या एक किस्म की ऑफर है जो उन्होंने पेश की है। तो कहने का मतलब ये है कि चीन जो है, इससे अगर आपके जहन में ये खदशा है कि चीन नाराज होगा पाकिस्तान से, तो ये बात दुरुस्त नहीं है। इसलिए कि चीन एक बहुत बड़ा मुल्क है, और उसकी कौमी आमदनी बहुत ज़्यादा है, उसकी 140 ममालिक में सरमाकारी है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के हवाले से। तो और उसमें चीन के बहुत से दोस्त शामिल हैं, यानी मतलब ये जो सारे के सारे खलीजी रियासतें हैं और ये है, इनके साथ बड़े मिसाली ताल्लुकात हैं चीन के। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, तो और इंडोनेशिया है शामिल है। तो इसमें कोई चीन को तशवीश नहीं होगी, बल्कि ये कि चीन को इसके अंदरूनी जो प्रोसीडिंग्स होंगे उनके बारे में इल्म होता रहेगा। पाकिस्तान में सब इस सिलसिले में इत्तेमाद में लेता रहेगा, और बाकी जो वहाँ दूसरे जो अरकान हैं, खासतौर से मुस्लिम ममालिक, वो भी चीन को बाखबर रखेंगे। लेकिन चीन जिस आलमी निज़ाम का ख्वाब देख रहा है उसमें ये पीस बोर्ड शामिल नहीं है। यानी वो मेरा ख्याल है कि रूल बेस्ड ऑर्डर या अक़वाम मुत्तहिदा या अक़वाम मुत्तहिदा से मुंसलिक और मुताल्लिक जितने भी इदारे हैं उनको सपोर्ट। सरदार साहब, फाइनली ये फरमाइएगा कि यही फोरम अमन बोर्ड इन डेज टू कम इलाकाई इश्यूज जो बहुत सारे, हर बॉर्डर के तकरीबन इर्द गिर्द पाकिस्तान के तरफ में भी बहुत सारे इश्यूज, बहुत सारे कांटे हमारी तरफ में भी हैं, बट मैं जेनेरिकली बात कर रहा हूँ, यही ट्रंप का पीस बोर्ड इन डेज टू कम बाकी मसाइल को हल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है? कहा तो है, मतलब ये सदर ट्रंप या उनके जो साथी हैं उन्होंने इस तरफ इशारे किए हैं, लेकिन क्या इसमें पूरी इस्तात होगी? उसके बाद दूसरी है कि क्या इसके पास कोई इस किस्म का मैंडेट होगा, और क्या वो वाकई वो मसाइल हल कर सकेंगे? वो मसाइल जो अक़वाम मुत्तहिदा नहीं हल कर सका, मिसाल के तौर मसला कश्मीर, क्या उसको वो हल कर सकता है? अगर हिंदुस्तान इसमें शामिल नहीं होता है तो फरीक़ैन का राज़ी होना ज़रूरी होता है। अक़वाम मुत्तहिदा में भी अगर कोई मसला या तनाज़ा हल करना हो, फरीक़ैन का मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी है। तो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा भी अपने जो भरपूर कोशिश करती है कि किसी तरीके से फरीक़ैन राज़ी हो जाए। तो अमेरिका शायद ये समझ रहा है, या सदर ट्रंप ये समझ रहा है कि उनका वज़न, उनका हेफ्ट और उनका पॉलिटिकल वेट इस तरीके से मुल्कों को मजबूर करेगा कि वो तनाज़ात के हल के पीस बोर्ड की तरफ रुजू करें। लेकिन क्या अमलन वो ये मसला को हल कर सकेंगे, और क्या उनके दायरा कार में इतना ज़्यादा बड़ा पोर्टफोलियो शामिल कर लिया तो क्या वो उसे संभाल भी सकेंगे या नहीं? एक और चीज़ ये है कि ये सारे का सारा जो पीस बोर्ड है ये सदर ट्रंप की ज़ात से मखसूस है, यानी इट इज़ ट्रंप स्पेसिफिक। क्या अमेरिका में आने वाले सारे सदूर
इस किस्म के जो ये एक ढांचा बना के जा रहे हैं, इसको इसी तरीके से बरकरार रखेंगे कि वो रिपब्लिकन हो, मेगा हो, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, या अमेरिका फर्स्ट वाले होंगे, या डेमोक्रेट्स भी जो है इसे ऑन करेंगे या नहीं। तो ये बहुत से सवालात मौजूद हैं जिनके अभी हमारे पास जवाब नहीं है। सर फिर एक छोटी सी गुजारिश, क्योंकि आपने ऐसा टॉपिक छेड़ दिया, मुझे फिर से एक और सवाल करना पड़ गया आपसे। सर होम ग्राउंड पे तगड़ा होना बड़ा जरूरी है इसी बोर्ड को फर्दर कंटिन्यू करने के लिए। मिड टर्म इलेक्शन अमेरिका में भी आ रहे हैं, हाउ डू यू सी दैट कि क्या वाकई ट्रंप इसको कैरी ऑन कर सकेंगे कि जितना माइट चाहिए अपने टारगेट्स अचीव करने के लिए वो माइट ट्रंप के पास इस मिड टर्म इलेक्शन के बाद भी मौजूद होगा? देखिए, देखना ये है कि मिड टर्म इलेक्शंस के नताज कैसे हैं। ये गुज़श्ता बरस जो मुख्तलिफ रियासतों में गवर्नर्स के इंतखाबात हुए थे, तो उसमें डेमोक्रेट्स की ज़्यादा कामयाबियाँ हुई थी, और वहाँ जो है अमेरिका में भी डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के दरमियान जो तसादुम है वो बढ़ गया है। एक वो लोग हैं, अब डेमोक्रेट्स जो हैं वो जो इंटरनेशनल ऑर्डर था उसके मुहाफ़िज़ और उसके वकील बन गए हैं, और सदर ट्रंप जो है उसको मुनहदम कर रहे हैं। तो इसलिए ये है कि देखिए कि ये जो सदर ट्रंप ने इक़दाम किए हैं, मिसाल के तौर जो वेनेज़ुएला के हवाले से, उसके बारे में जो है अमेरिका में भी शदीद तनकीद हुई है, और दूसरे भी इस किस्म के मामला थे। तो इसका उनकी अंदरूनी सियासत के ऊपर क्या असर होता है? क्या मिड टर्म इलेक्शंस जो हैं उसमें डेमोक्रेट्स जीतते हैं या रिपब्लिकन्स जीतते हैं? तो अगर वो रिपब्लिकन्स जीत गए और जो मेगा कंस्टिट्यूएंसीज हैं उन्होंने अपनी बरतरी बरकरार रखी, तो हो सकता है कि अगले 3 साल तक ये सिलसिला जारी रहे। जहाँ तक सदर ट्रंप का ताल्लुक है, तो वो कभी भी रीथिंक नहीं करेंगे, बल्कि हमें जो है मजीद सरप्राइजेस के लिए तैयार होना चाहिए 2026 में, यानी जो इस साल है, क्योंकि अभी तो उन्होंने इब्तदाई इक़दाम किए हैं, और उसके बाद जो है वो आगे बढ़ेंगे। खुदा जाने वो क्या क्या तब्दीलियां लाएंगी। कि आपको पता है ना कि इस वक्त जो यूरोप में सबसे बड़ा बहरान है कि ग्रीनलैंड के ऊपर किस तरीके से कब्जा करेंगे या किस तरीके से उस अमेरिका का हिस्सा बनाने की कोशिश करेंगे। सरदार साहब थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, जनाब मसूद खान साहब, और इस सारे टॉपिक पे आई थिंक सरदार साहब से बेहतर पाकिस्तान में और बहुत कम लोग होंगे जो इतनी इंसाइट्स रखते होंगे या इतना आसानी से आपको और मुझे समझा सकते होंगे कि व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग एंड व्हाट्स कमिंग आवर वे। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये कि सरदार साहब ने भी फरमाया कि 2026 क्या, इन डेज टू कम, कपल ऑफ ईयर्स, जब तक डोनाल्ड ट्रंप है, आप मज़ीद सरप्राइजेस के लिए रेडी रहिए। और ये सरप्राइजेस फिर जब अमेरिका की बात आती है, अमेरिकी सदर की बात आती है, तो ये सरप्राइजेस पूरी दुनिया के लिए होते हैं। इट्स नॉट फॉर पाकिस्तान और इंडिया और यूरोप ओनली, ये पूरी दुनिया के लिए सरप्राइज होते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप की शख्सियत ऐसी है कि वो सरप्राइज देते भी रहते हैं, माजी में भी देते हैं। अब आगे देखिए क्या क्या आ रहा है हमारे व्हाट्स कमिंग आवर वे। एनीवेज, इस दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि मुद्दा अमन है, मुद्दा नाहक बहता हुआ खून है, जो फ़लस्तीन में बड़ा थाउजेंड्स में नंबर 75,000 के करीब ख़वातीन, बच्चे और वहाँ के फ़लस्तीनी हमारे बहन भाई जो हैं वो शहीद हो चुके अभी तक। और नस्ल कुशी का वर्ड पाकिस्तान अपने हर फोरम के ऊपर इस्तेमाल करता है, जिनोसाइड का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है। दुआ करते हैं आप और मुझे, आई थिंक हम सबको मिलकर के बार बार दुआ करनी चाहिए कि अगर ये फोरम एक बना है तो ये फोरम सबसे पहले वहाँ पर जंग बंदी करवाने में कामयाब हो जाए, और उसके बाद जो फ़लस्तीनियों की डिमांड्स हैं उसके ऊपर अमल दरामद करवाने में भी पाकिस्तान और बाकी जो मुस्लिम ममालिक हैं वो अपना मुद्दा भी पेश कर सकें और उसके ऊपर अमल दरामद करवाने में कामयाब भी हो जाएं। फिर से एक यही दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि हमारा मुद्दा पाकिस्तान है, रियासत पाकिस्तान है, आप और मैं, बट एट द सेम टाइम हमारा दिल कश्मीर हो जाए या फ़लस्तीन हो जाए, अपने उन मुसलमान बहन भाइयों के साथ भी धड़कता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।